بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلے وار پروگرام حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے لیے لمحہ فکریہ کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج اس سلسلے کی اگلی قسط کا ہم آغاز کرتے ہیں۔ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ کی زہر سے ہونے والی موت کے واقعے کو حضرت معاویہ اور ان کے ساتھیوں نے اس طرح پیش کیا کہ جیسے یہ آپس کے جھگڑے کے نتیجے میں ہوئی ہے، حالانکہ تاریخ عالم میں یہ واضح طور پر لکھا ہے کہ اس موت کا مرکزی فائدہ صرف حضرت معاویہ کو ہوا تھا کہ ان کے بد کردار بیٹے یزید بن معاویہ کو اپنے تخت پر بیٹھنے سے کوئی روکنے والا نہیں تھا، اور حضرت معاویہ کے مطابق وہ معاہدہ جو حضرت امام حسن اور ان کے درمیان ہوا تھا وہ ایک فریق کی موت کے بعد ختم ہو چکا تھا، یعنی کسی بھی طرف سے مخالفت کا خوف ان کے سر سے ٹل چکا تھا۔ حضرت امام حسن نے اپنے اہل بیت کو یہ وصیت کی تھی کہ اگر کبھی میرا انتقال ہو جائے تو مجھے اپنے نانا اللہ کے نبی علیہ السلام کے روضے کے سامنے والے فرش کے ساتھ دفن کرنا، مگر جب ان کا جنازہ ان کی تدفین کے لیے مسجد نبوی کے احاطے کے پاس پہنچا تو حضرت معاویہ کے مقرر کردہ گورنر نے اپنی فوج کے ساتھ ان کا راستہ روک دیا اور ان کے جنازے کو سوگواروں کے ساتھ مدینے کے مرکزی قبرستان جنت البقیع کی طرف موڑ دیا۔ حالانکہ یہ وہ جگہ نہیں تھی جہاں حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ نے اپنی قبر کی وصیت کی تھی، مگر ان کے جنازے کو جنت البقیع میں اپنی والدہ سیدہ فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کے پہلو میں دفن کرنا پڑا۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا۔ انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔